قید خانہ سے باعزت بری ہونے کے لیے سورۃ الجن پوری پڑھیے، جو 28 آیات پر مشتمل ہے۔ آنریبل ریلیز فرام امپریزنمنٹ، انشاءاللہ ہی ول گیٹ ریڈنس فرام اٹ۔ اللہ کے حکم سے قید خانہ سے باعزت بری ہوگا۔ سورۃ الجن پوری پڑھیے، میں پڑھ کے آپ کو شروع کا حصہ سناتا ہوں، اور مکمل پڑھنے کے بعد جو ہے سیب حیثیت لوگ جو ہیں صدقہ کریں، خیرات کریں۔ صدقہ اور خیرات بہت ساری مصیبتوں کو، پریشانیوں کو ٹال دیتا ہے۔ اللہ کے حکم سے آپ باعزت بری ہوں گے۔ کل اوہیا الیہ انہ ہستما نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا الى آخره۔ پوری سورہ پڑھیے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ باعزت بری ہوں گے۔